हमारे साथ फॉर्मली आगाज करते हैं। हमारा जो फोरम है ये लाइव स्ट्रीम हो रहा है, कर सकते हैं जो अपनी गुफ्तगू के बाद तमाम पैनलिस्ट आंसर करेंगे। गालिब ने कहा था कि जो आंख कतरे में दजला नहीं देख सकती वो दीदा बीना नहीं रखती। पिल्डैक की आज की गुफ्तगू एक ऐसे ही दीदा बीना रखने वाले लोगों के साथ है जो साल 2020 के आईने में पाकिस्तान की जमहूरियत का हाल और मुस्तकबिल देखने की सलाहियत रखते हैं। इस गुफ्तगू में दीदा बीना रखने वाले लोगों में शामिल हैं जनाब जावेद जवाद साहब, जो फॉर्मर सेनेटर हैं और फेडरल मिनिस्टर रह चुके हैं इंफॉर्मेशन और मीडिया डेवलपमेंट के, सैयद तलत हुसैन साहब जो बहुत एक पुराने और मंझे हुए जर्नलिस्ट हैं, ब्रॉडकास्ट जर्नलिज्म का हिस्सा रह चुके हैं। आजकल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर आप उनको देख और सुन सकते हैं और उनके एनालिसिस रिसीव कर सकते हैं। और अहमद बिलाल महबूब साहब जो कि पिल्डैट के प्रेसिडेंट हैं और ऑफ कोर्स जमहूरियत और जमहूरी इदारों के इस्तेहकाम में पिल्डैट का जो रोल रहा है उसको उन्होंने डिफाइन किया है ओवर द पास्ट 20 years, और उसके साथ साथ एनालिसिस करते हैं क्वालिटी ऑफ डेमोक्रेसी और जमहूरियत पाकिस्तान में किस तरीके की है। मैंने आपसे पहले ही शेयर कर दिया कि ये फोरम हमारा लाइव स्ट्रीम हो रहा है। जो हमारे नाजरीन इसको अभी ज्वाइन कर रहे हैं वो जिस भी फोरम पे चाहें, ट्विटर, फेसबुक या यूट्यूब पे अपने लाइव कमेंट्स और क्वेश्चंस हमें साथ साथ लिख के दे सकते हैं। 2020 बज़ाहिर कोरोना वायरस की वजह से एक बेयकीनी का और तबाही का साल रहा है। जहां दुनिया में 2020 में हमने जमहूरियत और जमहूरी निज़ाम के अंदर ऑटोक्रेटिक टेंडेंसीज देखी हैं, वैसे ही पाकिस्तान के अंदर भी हमने देखा है कि वो जो हमारा एक हाइब्रिड निज़ाम था जिसके अंदर जो हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी थी, जो कभी भी हमें पाकिस्तान में उस तरीके से हासिल नहीं हुई जिस तरह हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने डिफाइन किया है, उस हाइब्रिड निज़ाम को भी हमने इंस्टीट्यूशनलाइज होते हुए देखा है 2020 में। चाहे वो हाइब्रिड निज़ाम एनसीओसी जो कि कोरोना वायरस की मैनेजमेंट के लिए था वो हो, या वो हमारे लोकस्ट कंट्रोल का निज़ाम हो, या वो हमारी पोलियो वैक्सीनेशन का निज़ाम हो, हमने ये देखा है कि वो हाइब्रिड निज़ाम जो है इन अ वे वो पहले से ज़्यादा इंस्टीट्यूशनलाइज हो गया है। पार्लियामान और सूबाई असम्बलियां पाकिस्तान के अंदर माजी में भी कभी भी हमने बहुत कम देखा है कि वो किसी क्राइसिस को अपने इदारों के अंदर रिजॉल्व कर सकें। क्राइसिस सिचुएशंस पाकिस्तान में मोस्टली जब भी आई हैं, या उनका हल या उनके जो मसाइल जन्म दिए हैं वो या सड़कों पे निकले हैं या वो ऑल पार्टीज फोरम्स के जरिए हुए हैं, पार्लियामान और सूबाई असम्बलियों में हमने उनका हल निकलते हुए बहुत कम देखा है। 2020 में हमने ये देखा है कि जो फोरम्स पार्लियामान और सूबाई असम्बलियों को मौजूद थे इस कोरोना वायरस पेंडेमिक को फेस करते हुए, उन फोरम्स को भी पार्लियामान और सूबाई असम्बलियों ने जैसे स्टैंडिंग कमेटीज हैं उनको इस्तेमाल नहीं किया। तो उसके ऊपर बहुत मजीद सवालात जो है उनके किरदार के बारे में जन्म ले चुके हैं। आइन के अहम अदारे के तौर पर अदलिया के किरदार पर हमें बहुत अरसे से बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। ये सवाल कभी तो अदलिया के अपनी आईनी हदूद से तजावुज करने के बारे में होते हैं या इसको दूसरे इदारों के दबाव में आने के बारे में होते हैं। 2000 में भी हमने फिर ये देखा कि यही टेंडेंसीज अदलिया की तरफ से दोबारा रिफ्लेक्ट हुई या लोगों के सामने आई अवाम के। तीसरी हमारी जो मेजर चीज जिसको हम आज के फोरम में देख रहे हैं वो है सियासी जमातें और उनका किरदार जमहूरियत को मजबूत करने में या जमहूरियत की क्वालिटी को मजबूत करने में। पाकिस्तान की सियासी जमातों के बारे में आम तौर पर पाकिस्तान में ये तासुर पाया जाता है कि वो अंदरूनी तौर पर कमजोर हैं, वो जमहूरी नहीं है और पॉलिसी साजी के अंदर उनका किरदार कुछ कमजोर होता है। हमारा दूसरा नुक्ता नजर जो इससे हटके है वो ये है कि जब तक मुल्क में मुकम्मल जमहूरियत नहीं आती उस वक्त तक किसी भी जगह किसी सियासी जमात में उस तरीके से जमहूरियत नहीं आती। सो सियासी जमातें मुल्क में जमहूरियत के अदम इस्तेहकाम के होते हुए अपने अंदर जमहूरियत नहीं ला सकती। 2020 में हमने ये भी देखा कि ये सियासी जमातें जो ऑलरेडी जिनके बारे में ये तस्वुर है कि वो वीक हैं, उनसे जो रोल एक्सपेक्ट किया जा रहा था कोरोना वायरस की मैनेजमेंट के ऊपर उनकी पॉलिसी सामने आने में, वो भी ना सिर्फ वो नजर नहीं आया, लेकिन ये है कि
یہ ہمیں نظر آیا کہ سیاسی جماعتیں اسپیشلی وہ جو اپوزیشن کے اندر ہیں وہ اپنے سروائیول کی جنگ میں آپ کو نظر آتی ہیں مبرد آزما. عوام کے چند حلقے یا جو عوام پاکستان کے اندر جمہوریت اور جمہوری اداروں کا استحکام دیکھنا چاہتے ہیں ان کے نزدیک جمہوریت کی مضبوطی اور سسٹینیبلٹی کے اندر یہ ایک سلور لائننگ ہے کہ پاکستان میں اپوزیشن جماعتوں کا ایک اتحاد بنا ہے پی ڈی ایم کے طور پہ, اور اس سے وہ جس بھی طریقے سے جمہوریت اور جمہوریت کی مضبوطی کی طرف آگے دیکھ رہے ہیں یا اس کی کوئی بیٹل جو ہے وہ عوام کے لیے لڑ رہے ہیں. یہ ایک ایسا پرسپیکٹو ہے جو چند لوگوں میں ہے. اب یہ تو ہمارا پینل اس کا جواب دے گا کہ ان تمام جو میجر سوالات ہیں کہ پاکستان کے اندر جمہوریت 2020 میں کیسی ہوئی, کیا وہ پہلے سے بہتر ہوئی یا کمزور ہوئی, پاکستان کے اندر جو ڈیموکریٹک گورننس ہے وہ کیا 2020 میں بہتر ہوئی یا خراب ہوئی, پاکستان کی پارلیمنٹ اور جو پروونشل اسمبلیز ہیں کیا وہ ان سے پہلے سے بہتر پرفارم کیا, کیا انہوں نے دے کنٹریبیوٹڈ ٹو اسٹرینتھننگ آف ڈیموکریسی ان پاکستان, رول آف جوڈیشری ان اسٹرینتھننگ ڈیموکریسی, اور یہ کہ سیاسی جماعتوں کا کردار ان اسٹرینتھننگ ڈیموکریسی. میں ابھی تک شور نہیں ہوں کہ جاوید جبار صاحب کا انٹرنیٹ اسٹیبل ہے, اگر ہے تو آئی کین گو ٹو ہم فرسٹ, نہیں تو میں احمد بلال صاحب کو. جاوید جبار صاحب کین وی بگن ود یو اف وی آر ایبل ٹو ہیئر یو. نہیں جی, not really. بلال صاحب میں آئی ریکویسٹ جاوید جبار صاحب کا جب تک انٹرنیٹ اسٹیبلٹی ایشوز حل ہوتے ہیں کہ میں آپ کی طرف یہ سوال لے جاؤں کہ 2020 میں آپ کی نظر میں how did democracy fare? Has it improved? Has it deteriorated? How has it performed? Can you unmute yourself, Bilal sir? جی بہت شکریہ آسیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ آج کا دن تو بہت موزوں ہوتا اگر ہم امریکہ کی ڈیموکریسی کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہوتے, لیکن چونکہ ہم پاکستان کی ڈیموکریسی کے بارے میں ڈسکس کر رہے ہیں تو میں اسی بارے میں اپنے خیالات کو محدود رکھوں گا. میری آواز اب تک ٹھیک پہنچ رہی ہے؟ جی دیکھیے, آپ نے بالکل اپنے تعارف میں ٹھیک کہا کہ جمہوریت جب کہیں ہم کہتے ہیں کسی معاشرے میں کسی ملک میں بہتر ہوئی یا مضبوط ہوئی یا وہ کمزور ہوئی یا اس میں خرابی پیدا ہوئی, تو اس کے بہت سے مظاہر ہوتے ہیں. یعنی بہت سی چیزوں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جمہوریت کیسی جا رہی ہے. اس کو یعنی دیکھنے کے ناپنے کے کئی اس کے پہلو ہوتے ہیں. اس کی پارلیمنٹ کیسا کام کر رہی ہے, جمہوری ادارے کیسے کام کر رہے ہیں, اس کی سیاسی جماعتیں کیسے کام کر رہی ہیں, اس کا انتخابی عمل کیسا کام کر رہا ہے, سول سوسائٹی کیسی ہے, میڈیا کیسا ہے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ عام لوگ کتنے انوالوڈ ہیں, کتنے اس کے اندر ان کی دلچسپی ہے. یہ چند باتیں ہوتی ہیں جن کو دیکھ کے آپ اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کے ملک کی جمہوریت کا کیا حال ہے. آپ نے چند باتیں تو خود سے بتا دی ہیں, لیکن میں جس بات کا سب سے پہلے تذکرہ کرنا چاہتا ہوں وہ ہمارے ملک کے اندر اب تقریباً نہیں بلکہ یقیناً چاروں صوبوں کے اندر جو گراس روٹ ڈیموکریسی ہے, جو جمہوریت کا بہت بڑا حصہ ہے, وہ چاروں صوبوں میں اس وقت غیر موجود ہے. وفاق میں یعنی اسلام آباد میں بھی یہ جو مقامی حکومتوں کا سسٹم ہے یہ بھی تقریباً ختم ہو چلا تھا, لیکن وہ کورٹ کی انٹرونشن کے بعد وہ کچھ بچ گیا ہے. میئر صاحب استعفیٰ دے کے جا چکے ہیں, نئے میئر الیکٹ ہو گئے ہیں, یہ اچھی بات ہے. لیکن باوجود اس کے کہ تقریباً کچھ بلوچستان میں 2 سال ہونے کو آ رہے ہیں کہ مقامی حکومتیں ختم ہو چکی ہیں,
पंजाब में ये तकरीबन 1.5 साल हो चुका है। इसी तरह से सिंध में अभी हाल ही में ये हुकूमतें खत्म हुई हैं, तो कोई आसार नहीं लगते कि इनके बहुत जल्दी वापसी के, और सूबे भी कोई इसके अंदर बहुत पैशनेट नहीं है। बहाना तो ये किया जा रहा है कि ये कोरोना की वजह से मुमकिन नहीं है, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान में हमने देखा कि जोश खरोश के साथ इंतखाब हुआ, वहाँ पे बहुत इंसेंटिव था हुकूमत को कि वहाँ की हुकूमत को उन्होंने टेक ओवर करना है, और फिर हमारी शायद अपोजिशन पार्टियों को भी ये गुमान था कि शायद उनमें से किसी पार्टी का नाम निकल आएगा वहाँ इलेक्ट होने के लिए। तो सबने बहुत जोश और जज्बे के साथ हिस्सा लिया, इलेक्शन हुए और नई हुकूमत वहाँ बन गई। अब ये ज़मीनी इंतखाबात भी होने जा रहे हैं पाकिस्तान में 8 के करीब सीटों पे, तो ये सब कोरोना वायरस के ज़माने में ही हो रहा है। तो अगर आप करने में दिलचस्पी रखते हो तो मकामी हुकूमतों के भी इलेक्शन हो सकते हैं, लेकिन चूंकि यहाँ पे दिलचस्पी नहीं है, मक्का सूबाई हुकूमतें खास तौर पे अपनी पावर से दस्तबरदार होने के लिए तैयार नहीं है, तो इसलिए फिर ये सूबाई मकामी हुकूमतों के इंतखाबात भी नहीं हो सकते। और ये बहुत बड़ी बात है। इससे ये बात तो बड़ी वाज़ेह हो जानी चाहिए कि जमहूरियत हमारे 2020 में मुस्तकिल गैर मुस्तहकम हुई रही, उसको ठीक करने के लिए कोई कोशिश नहीं हुई, कम अज कम मकामी हुकूमतों के निज़ाम के कॉन्टेक्स्ट में। तो पहली बात तो मैं ये आपको शुक्रगुजार करना चाहता था कि मकामी हुकूमतें जो है ये हमारी सबसे अहम ग्रास रूट चीज़ है। इसकी जिम्मेदारी हम अनफॉर्चुनेटली वो तमाम लोग जो जमहूरियत का दम भरते हैं, जो जमहूरियत के ज़रिए से मुंतखब होके आए हैं, यानी सूबाई हुकूमतें, वो सब मुंतखब हैं, वो अपने आप को जमहूरी हुकूमतें भी कहती हैं। ये उनकी बुनियादी जिम्मेदारी थी कि वो इसका एहतमाम करते कि यहाँ पे इंतखाबात होते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। इस पे किसी को इल्ज़ाम नहीं दिया जा सकता, जिनको हम अमूमन इल्ज़ाम देते हैं एस्टेब्लिशमेंट को, हाइब्रिड सिस्टम को, लेकिन ये एक ऐसी चीज़ है जिसमें मेरा ख्याल में पूरे का पूरा इल्ज़ाम 99% कम अज़ कम हम अपनी इलेक्टेड डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स को देंगे सूबों के अंदर, जिन्होंने इसको, बल्कि ऐसा नहीं कि उनको इंतजाम नहीं किया, इसको रोकने की कोशिशें की हैं ताकि उनकी इख्तियारात पे कोई कमी वाक़ ना हो सके। पार्लियामेंट के अंदर मैं 2-3 चीज़ों की तरफ तवज्जो दिलाऊंगा। एक तो 2020 में बहुत तेज तर कानून साजी हुई। 2019 में 6 कानून एक्ट बने थे, 6 एक्ट पास हुए थे, और 2020 में 36 एक्ट बने, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, 6 गुना इजाफा। लेकिन सैडली उनमें से मेजॉरिटी उन कवानीन की थी जो FATF के दबाव के तहत या उनकी फरमाइश पर किए गए। हमारी अपनी कोई इंडिपेंडेंट थिंकिंग नहीं थी, जो हमें कहा गया हमने उसके ऊपर अमल किया। और हमारे पास हमारा मुआहदा जो है IMF के साथ, उसमें लिखा हुआ मौजूद है कि 5 कम अज कम कवानीन ऐसे हैं जो हमने पास करने हैं IMF के साथ मुआहदे के एक हिस्से के तौर पर। ये सारी बातें शो करती हैं कि पार्लियामेंट, और पार्लियामेंट के अंदर ये कोरोना वायरस की एक जॉइंट कमेटी बनी सेनेट और कौमी असम्बली की, उसकी कारकर्दगी अनफॉर्चुनेट इतनी नाकिस रही कि उसके इजलास भी मुनक़िद होना बंद हो गए और अब अपोजिशन भी उसमें नहीं जाती। तो पार्लियामेंट के अंदर कोई अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान वर्किंग रिलेशनशिप भी नहीं पैदा हो सका। तो पार्लियामेंट के हाँ भी मैं समझूंगा ये भी एक हमारी जमहूरियत की कमजोरी की एक दूसरी बड़ी दलील है। हमारा इंतखाबी अमल, इस दौरान कोई बड़े इंतखाबात तो नहीं हुए पाकिस्तान की हदूद के अंदर, लेकिन हमारा इलेक्शन कमीशन बहरहाल मौजूद है, फ़ाल है। 2 बड़ी कमजोरियां हैं जिनकी तरफ मैं तवज्जो दिलाऊंगा। एक तो 6 साल होने को आए हैं एक सियासी जमात के बारे में एक मुकदमा चल रहा है फॉरेन फंडिंग का, और इलेक्शन कमीशन उसका कोई फैसला नहीं कर पाई। कभी वो सिक्योरिटी कमेटी बनती है, कभी कोई दूसरी कमेटी बनती है, कभी फिर अदालत में मामला चला जाता है, लेकिन मुस्तकिल इसको टाला जा रहा है और इलेक्शन कमीशन उस पर कोई फैसला कुन किरदार अदा करने से अभी तक कासिर है। दूसरा, हमें
2018 के इंतखाबात में हम देखते हैं कि रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम इंतहाई पुरस्कार तरीके के साथ वो कोलैप्स कर गया था। उसकी तहकीकात के लिए इलेक्शन कमीशन ने लिखा कैबिनेट सेक्रेटेरिएट को, लेकिन इलेक्शन को 2 साल से ज़ायद गुजर चुके हैं। अभी इलेक्शन कमीशन ने हाल ही में नए चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब के आने के बाद फिर कहा कि इसके बारे में तहकीक होनी चाहिए, लेकिन फैसला तो दरकिनार, उसकी कोई तहकीकात का कोई सुराग नहीं मिलता। तो मुझे अपने इंतखाबी निज़ाम के बारे में भी अगर वसवसा होता है और ये शक पैदा होता है कि ये कैसे आगे बात चलेगी, तो ये भी मेरे ख्याल में मैं हक व जानब हूँ एक शहरी की हैसियत से इसके बारे में फिक्रमंद होने के लिए। अगले 2-1 मिनट में मैं क्विकली अदलिया के बारे में जिक्र करना चाहता हूँ। मैं समझता हूँ कि ये जो 2-3-4 बातें मैंने गिनवाई हैं, ये तो इंतहाई हौसला शिकन बातें थी हमारी जमहूरियत के नुक्ता निगाह से, लेकिन अदलिया में मुझे कुछ आसार नजर आते हैं आज़ादी के और अपनी आज़ादी को असर्ट करने के। पहली बात तो ये है कि काजी फायज ईसा केस में अगरचे उस आज़ादी का मुजाहरा हमें नहीं नजर आया जो बाज़ लोग तवक्को कर रहे थे, लेकिन बहरहाल सदारती रेफरेंस को रिजेक्ट कर दिया गया। काजी ईसा साहब के खिलाफ जो रेफरेंस था उसको रिजेक्ट कर दिया गया। ये बहरहाल इसकी क्रेडिट मिलना चाहिए अदलिया को। नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो जो हमारे यहाँ अब एक बहुत मेजर इशू बन गया है, जमहूरियत के नुक्ते निगाह से भी, गवर्नेंस के नुक्ते निगाह से भी। तो मार्च 2020 में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ख्वाजा साद रफीक और सलमान रफीक के जमानत के केस में फैसला देते हुए और उसके बाद फिर जुलाई में एक तफसीली फैसला जारी करते हुए अदालत उज़्मा ने एक बहुत अहम फैसला दिया है, जिसमें उन्होंने नैब, अकाउंटेबिलिटी प्रोसेस और पाकिस्तान में अकाउंटेबिलिटी की तारीख के बारे में चंद बहुत फैसला कुन और बहुत वाशगाफ अल्फाज में तनकीद की है और इसको वाज़े तौर पे कहा है कि ये पॉलिटिकल मैनिपुलेशन का एक जरिया बन गई है ये अकाउंटेबिलिटी। तो मैं इस पे उनको खराज तहसीन भी पेश करता हूँ और मैं जमहूरियत के लिए इसको बहुत, मैं समझता हूँ कि ये एक पॉजिटिव चीज़ है जहाँ हम जमहूरियत का नाप रहे हैं कि वो किस हद तक डिटीरियरेट हुई है, इम्प्रूव की। तो कम अज़ कम अदलिया के किरदार में मुझे नज़र आ रहा है शौकत सिद्दीकी साहब, जिनको 2018 में, जिनको 19 में गालिबन उनको सबकदोश कर दिया गया था उनके कुछ ज़रूरत से ज़्यादा आज़ाद बयानात के बायस, उनका फैसला अभी तक नहीं हुआ। अक्टूबर 2018 में उनको सबकदोश किया गया था, उन्होंने रिव्यू की दरख्वास्त कर रखी है, 2 साल गुजर गए हैं लेकिन उसके बारे में कुछ नहीं हो सका। तो मैं समझता हूँ कि ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है अदलिया के पॉइंट में से। आखिरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ बहुत लंबे अरसे तक जिस हाइब्रिड निज़ाम का जिक्र आसिया रियाज ने किया है वो हम चलता हुआ देख रहे हैं। हुकूमत के बाद दूसरी हुकूमत, फिर तीसरी हुकूमत, हर हुकूमत एक हाइब्रिड निज़ाम में उनके साथ चलने के लिए बहुत बेताब नजर आती है, लेकिन किसी हुकूमत ने आज तक इस हाइब्रिड निज़ाम को चैलेंज नहीं किया। ये पहला मौका है कि 2020 में हमें वो चैलेंज करने के क्या वजूहात है, क्योंकि एक तवील खामोशी भी उन्होंने गुजारी और अब शायद उनको नजर आ रहा है हमारी सियासी जमातों को कि इसके अलावा कोई चारा नहीं है, तो अब उन्होंने इसके बारे में आवाज़ बुलंद की है। तो मैं इसे जमहूरियत के लिए एक नेक फाल समझता हूँ कि अब उसके बारे में सवाल उठाया जा रहा है और बड़े वाज़ेह अंदाज में उठाया जा रहा है। अब ये हमारी पॉलिटिकल मैच्योरिटी होगी कि सवाल के उठाए जाने के बाद क्या हम इस सवाल का हल कोई पुरअमन तरीके से, कोई मुज़ाकरात के ज़रिए से और कॉन्स्टिट्यूशन की रोशनी में हम तलाश कर पाते हैं, या 2021 में ये एक कॉन्फ्लिक्ट की तरफ जाती हुई सूरत हाल हमें दिखाई देगी। ये हमारी अब पॉलिटिकल मैच्योरिटी पर डिपेंड करेगा, तमाम इदारों की मैच्योरिटी पर डिपेंड करेगा। लेकिन आपके सवाल का मुख्तसरन जवाब ये है कि 2020 में
میرے خیال میں جمہوریت کمزور ہوئی ہے, جمہوریت بہت ڈیٹیریوریٹ ہوئی ہے اور اس کا معیار بہت ہی پست ہوا ہے. امید کرتے ہیں کہ 2021 میں ایسا نہ ہو. بہت شکریہ. بہت شکریہ بلال صاحب. بلال صاحب کی نظر میں جمہوریت جو ہے وہ 2020 میں کمزور ہوئی ہے, پہلے سے امپروو نہیں ہوئی. جاوید جبار صاحب, میں آپ کی طرف آؤں گی. سوالات آپ کے سامنے ہیں, آپ سے شیئر کیے جا چکے ہیں. ان یور ایکسپرٹ اوپینین, کیا جمہوریت پاکستان میں 2020 میں مضبوط ہوئی ہے, کمزور ہوئی ہے, اور جو جمہوری ادارے ہیں انہوں نے کیسے پرفارم کیا ہے؟ کافی بریک اپ ہو کے آ رہی ہے جی. حسین صاحب, ویری فیمس اینڈ ویری سیزن جرنلسٹ, آپ کے خیال میں کیا جمہوریت کی کوالٹی یا جمہوریت کمزور ہوئی ہے 2020 میں پہلے کی نسبت, یا امپروو ہوئی ہے؟ اوور ٹو یو. سے بہت شکریہ, آپ نے موقع دیا. بلال صاحب السلام علیکم, ویورز السلام علیکم. جاوید جبار السلام علیکم. میری بڑی خواہش تھی کہ میں جاوید جبار صاحب کی بات سنوں. بہت عرصے کے بعد موقع ملا کہ میں ان سے استفادہ کر پاؤں, لیکن بدقسمتی سے ان کی آواز نہیں پہنچ پا رہی. میں نے ایک آج سے آپ کو تجویز بھیجی ہے, اگر آپ ان کو ان کا جو بیانیہ ہے اس کا ریکارڈ کروا کے اگر وہ آپ کو بھجوا دیں, then you can play this one سجیشن, تاکہ ہم کم از کم ان کے ویوز سے محروم نہ رہ جائیں آج. دیکھیں, یہ جو سوال آپ نے کیا ہے, ایک تو میں گزارش کروں گا کہ اس کے جواب آراء کے طور پر بھی دیے جا سکتے ہیں, اور اس کے جواب جو ہیں تجزیاتی بھی دیے جا سکتے ہیں, اور اس کے جو جوابات ہیں وہ شماریات, اعداد اور سرویز کے ذریعے بھی دیے جا سکتے ہیں. تو میں آپ کے سامنے جو 2-3-4 منٹ میں جو سبمیشنز پیش کروں گا, اس کے اندر میں تجزیہ ذرا نسبتاً کم رکھوں گا, اور جو ڈاکومنٹڈ ایویڈنس ہے وہ آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. لیکن اس سے پہلے میں صرف 2 اور باتیں کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ, ایک تو یہ جو ہم ہائبرڈ نظام کو نظام کہتے ہیں, یہ کوئی نظام نہیں ہے, کیونکہ نظام کو نظام ہونے کے لیے بین الاقوامی طور پر یا ریسرچ کے ذریعے یا لوگوں کی آراء کے ذریعے باقاعدہ انڈورس کروانا پڑتا ہے, یا کوئی تاریخی حقائق ایسے بنے ہوں کہ اس کے ذریعے کوئی نظام معرض وجود میں آیا ہو, جس کی کوئی شکل ہو, جس کے کوئی چیدہ اصول ہو, جس کے اندر کچھ تھوڑی سی شفافیت ہو, جس کا کوئی سر پیر پتہ چلے, اس کو آپ تجزیاتی طور پر نظام کہہ سکتے ہیں. ہائبرڈ سسٹم جو ہے, کہتے تو ہم اس کو ہائبرڈ سسٹم ہے, لیکن وہ سسٹم اصل میں نہیں ہے. وہ بنیادی طور پر ایک ڈیفارمیٹی ہے جو جمہوریت کے اندر بن گئی ہے پاکستان کے اندر, اور وہ اس حد تک پھیل چکی ہے ڈیفارمیٹی کہ اصل جو چہرہ ہے جمہوریت کا وہ مسخ ہو گیا. تو ایک تو میں گزارش کروں گا کہ ہمیں اس کو نظام کہہ کے اس کا درجہ بلند نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ یہ نظام ہے نہیں, یہ بنیادی طور پر ایک ڈیزیز ہے, ایک انویژن ہے. اور اگر ہم نے جمہوریت کے اوپر بحث کرنی ہے تو اس کو ہم نے ایز این ایلین تصور کے طور پر ہی لینا ہے, جس کو ہمیں کسی نہ کسی طریقے سے نکال باہر کرنا ہے. جو اعداد و شمار میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا, 2020 کا سال جو ہے, جو انڈیکسز ہیں, جو سرویز ہیں, وہ کوئی اچھی تصویر اس کی بدقسمتی سے نہیں بناتے. ہم اسے اتفاق کریں نہ کریں, لیکن تصویر اچھی نہیں بناتے. ایک تو جو انصاف کا گلوبل سروے ہے, جو گلوبل جسٹس انڈیکس ہے, وہ پاکستان کو 2020 میں 128 ممالک میں سے 120ویں نمبر پر رکھتا ہے. یہ گلوبل انڈیکس انہوں نے بنایا ہوا, اس کے تحت جو علاقائی انڈیکس ہے, یعنی ہمارے اپنے ریجن کے اندر جو انڈیکس ہے, اس کے اندر یہی جسٹس انڈیکس پاکستان کو 6 میں سے 5ویں نمبر پر رکھتا ہے, اور ہمارے نیچے افغانستان جیسے ممالک ہیں. تو علاقائی طور پر اور بین الاقوامی طور پر جو انصاف کا انڈیکس دنیا بھر کے اندر رائج ہے, اس میں پاکستان کی ریٹنگ جو ہے 2020 میں اچھی نہیں ہے, ٹو سے دی لیسٹ. جو اکانومسٹ کا جمہوریت کا سروے ہے یا انڈیکس ہے, سروے نہیں انڈیکس جو ہے, اس نے پاکستان کو 2019 میں ہائبرڈ ریجیم کی کیٹیگری کے اندر رکھا تھا, یعنی ایک مغلوبہ قسم کا نظام ہم نے بنایا ہوا ہے. وہ اس کو ہائبرڈ سسٹم نہیں کہتے, ہائبرڈ ریجیم کہتے ہیں. 2020 میں وہ تبدیل نہیں ہوا.
اور شواہد یہی ہے کہ 2020 میں جس طریقے سے پاکستان کے اندر یہ رجیم چلی، وہ رجیم جو ہے اکانومسٹ کہ 2019 کی ڈسکرپشن کے بالکل قریب ترین ہے، اور اس وجہ سے اکانومسٹ نے 2020 میں بھی یہ پاکستان کی جو رجیم کی تعریف کی ہے اس کو تبدیل نہیں کیا. جو رپورٹرز وداؤٹ فرنٹیئرز ہے وہ پاکستان کو پریس فریڈم کے انڈیکس کے اوپر 145ویں نمبر پر رکھتے ہیں 2020 میں. 2019 میں ہمارا نمبر 139واں تھا، تب بھی بہت نیچے تھا، لیکن 2020 میں ہم سلپ کر کے 145ویں نمبر پہ چلے گئے. ایک بڑی مشہور تنظیم ہے اپسوس جو پاکستان میں اور دنیا بھر میں کنزیومر کانفیڈنس سرویز کرتی ہے، بین الاقوامی طور پر نون تنظیم ہے. 2020 کے اندر انہوں نے 4 سروے کیے، ہر کوارٹر پہ وہ سروے کرتے ہیں. بہت ساری اس کی سلائیڈز ہیں اہم، لیکن جو ہمارے آج کے ویبینار کے موضوع سے اہم ترین ہے وہ یہ کہ 2020 کے تمام جو ان کے کوارٹرلی سرویز ہیں اس کی اگر اوسط نکالی جائے تو پاکستان میں 77% پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ ملک کی سمت درست نہیں ہے. تو ایک پبلک پرسپشن سروے ہے جو آپ کو 77% بتا رہا ہے کہ پاکستان کے عوام یہ سمجھتے ہیں کہ 2020 میں پاکستان کی سمت جو ہے وہ درست نہیں رہی. یہ ہمیں یہاں پہ بتانا چاہیے کہ 2019 میں یہ جو سروے کیے گئے تھے اس میں 79% جو ہیں 79% لوگ جو ہے وہ یہ سمجھتے تھے، تو 2% جو ہے 2020 میں آپ کو کم نظر آئے، لیکن 77 اور 79 میں کوئی بہت بڑا فرق نہیں ہے. تو یہ تو ایک بین الاقوامی طور پر سرویز ہیں. اچھا، پھر اگر آپ دیکھیں ہم جس کو ہم اینیکڈوٹ کہتے ہیں، یعنی محدود واقعات جن کے ذریعے ہم ماپ سکتے ہیں کہ کسی ملک کے اندر جمہوریت کا نظام کیسے کام کر رہا ہوگا، تو بہت بڑا ڈیٹا سروس کے اندر ہوتا ہے. لیکن جو مثالیں ہیں، جو چھوٹی کہانی ہے، واقعات ہیں، اگر آپ ان کے اوپر توجہ دیں تو آپ کو ایک جمہوریت کی شکل بنتی ہوئی نظر آتی ہے 2020 میں، جو کہ بہت اچھی نہیں ہے. تو اگر آپ یہ کہیں کہ اگر ہم نے انصاف کی کوئی کہانی کے طور پر کوئی واقعہ لینا ہو جس سے آپ کو پتہ چلے کہ انصاف کا معیار کیا ہے پاکستان میں جمہوری نظام کے حوالے سے، تو وہ کیا ہوگا؟ ابھی بلال صاحب نے ذکر کیا قاضی فائز عیسیٰ کے کیس کا، تو میرے خیال میں قاضی فائز عیسیٰ کا کیس، قاضی فائز عیسیٰ کی کورٹ کے سامنے سبمیشنز، ان کی بیگم کی سٹیٹمنٹس اور اس کیس کے جو ڈائنامکس ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ پاکستان کے اندر انصاف کا نظام کیسے کام کر رہا ہے. اور یہ ہم کسی لوور کورٹ کے ججز کی بات نہیں کر رہے ہیں. یہ نہیں ہے کہ ان کی عزت نہیں ہے، ان کی تکریم نہیں ہے، لیکن درجے کے اندر آپ پاکستان کی سینئر موسٹ ججز میں سے جو لوگ ہیں ان کی آپ بات کر رہے ہیں. تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو اپنے لیے اور اپنے خاندان کے لیے انصاف حاصل کرنے کے لیے، اپنی عزت اور نام بچانے کے لیے، مجھے یہ لفظ کہنے دیجئے، در بدر کی ٹھوکریں کھاتے پھر رہے ہیں، اور جس طریقے سے اس نظام نے ان کو ٹریٹ کیا ہے، اسی سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اینیکڈوٹل ایویڈنس جو ہے پاکستان میں پچھلے سال جمہوریت کے انصافی پہلو کا وہ کیا رہا ہے. اسی طریقے سے اگر آپ نے پارلیمان کے حوالے سے کوئی اینیکڈوٹل ایویڈنس لینا ہو، کوئی کہانی کے ذریعے جاننا ہو کہ پارلیمان کا کیا ہے، تو آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ابھی بلال صاحب نے اس کو خوب ڈاکومنٹ کیا کہ جو قانون سازی ہے وہ کس طریقے سے ہوئی، کن کن موضوعات پر ہوئی، اور اس کے اندر جو آرڈیننسز تھے، پریزیڈنشل آرڈیننسز، ان کے اوپر انحصار کتنا رہا. وزیر اعظم صاحب کی شرکت جو ہے وہ جوائنٹ سیشن سے لے کر اور انڈیپینڈنٹ سیشنز تک وہ کتنی رہی، وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو اگر آپ یہ معیار بنائے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پارلیمانی جمہوریت کے اندر جو شرکت ہے اور پارلیمانی جمہوریت کا جو نظام ہے، جو جس کے اندر حکومت وقت کے نمائندگان، وزیر اعظم سمیت لوگوں کے سوالوں کے، ان کے نمائندگان کے جواب دیتے ہیں اپنے آپ کو، وہ جمہوری طور پر اکاؤنٹیبلٹی کے لیے پیش کرتے ہیں، وہ کتنا اس کا فقدان رہا. جو صوبائی حکومتیں ہیں ان کے اندر رول آف دا میجورٹی آپ کو نظر آیا، جہاں پر جس جماعت کی میجورٹی تھی، جس طرح سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کی میجورٹی، پنجاب کے اندر پی ٹی آئی کی میجورٹی، اور کے پی کے اندر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی میجورٹی، تو وہاں پر میجورٹی رول کو استعمال کیا گیا قانون سازی کرنے کے لیے. اس کے اوپر کوئی آپ کو سیر حاصل، پرمغز اور دانشمندانہ قسم کی ہوئی نظر نہیں آئی. تو جہاں پر آپ کو قانون سازی ہوتی بھی نظر آئی
اس کے اندر شرکت جو ہے وہ بہت کم آپ کو نظر آئی. لوکل باڈیز کا ذکر ابھی فرما دیا بلال صاحب نے, اور آج کے اخبارات میں تو الیکشن کمیشن جو خود الزامات کی زد میں ہے وہ آپ کو ایگزاسٹ ہوتا ہوا نظر آتا ہے. وہ پنجاب حکومت کو ایک طرح سے وارننگ دیتا ہوا نظر آتا ہے کہ بھائی آپ نے انتخابات کی, لوکل باڈیز کے انتخابات کی آپ نے ڈیٹ ہمیں دینی نظر آتی ہے. اور تمام صوبوں کے اندر آپ کو جو گراس روٹ ڈیموکریسی کا یہ حال ہے. پریس فریڈم کا میں آپ کو بتا دوں, اگر آپ کو لینا ہو 2020 کا تو میرے خیال میں مطیع اللہ جان کیس جو ہے جو ان کے ساتھ کیا ہوا, وہ کیسے پھر ریلیز ہوئے, بات کرتے ہیں جس سے ہم جمہوریت کو ماپ سکتے ہیں. اس کا اگر آپ کوئی مجھے کہیں کہ میں اینیکڈوٹ اٹھاؤں تو میرے خیال میں اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ پاکستان کے اندر آئین کا کتنا راج ہے. وہ کڈنیپنگ کیسے ہوئی, اس کے ڈائنامکس کیا تھے, کیسے ایگزیکیوٹ کیا گیا, اس کے اوپر کس نے پھر ایکشن لیا, اس کا فالو اپ کیا ہوا, سب آپ کے سامنے ہے. تو آئین کی جب ہم بات کرتے ہیں, جمہوری کیس دیکھنا چاہیے یہ ماپنے کے لیے کہ آئین کی اصل کیفیت کیا ہے. بالکل آخر میں دو اور آپ کے سامنے جو اینیکڈوٹل ایویڈنس ہے وہ رکھوں گا. اگر رول آف لا کا اینیکڈوٹل ایویڈنس آپ نے لیا, قانون کی حکمرانی کی ہم بات کرتے ہیں, تو میرے خیال میں یہ جو جوان بچہ اسلام آباد کی سڑکوں پر مار دیا گیا اور جو مسنگ پر گیا, اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ جو قانون کی حکمرانی ہے وہ کہاں پر کھڑی ہے. یہ کوئی فریک انسیڈنٹ نہیں ہے. اگر آپ کو مسنگ پرسنز کے کیسز کے ساتھ ملا کے دیکھیں تو ایک بڑی طویل اور تکلیف دہ کہانی بنتی نظر آتی ہے آپ کو, شواہد سے بھرپور ہے کہ پاکستان میں رول آف لا جو ہے وہ کہاں پر کھڑا ہے. اور بالکل آخر میں سب سے بڑا جو ہم نے یونانی جمہوریت سے سیکھا, لوگوں کا جو ٹرسٹ ہے وہ ٹرسٹ لیول کسی بھی نظام کے اندر کیا ہے. تو بلوچستان میں جو لوگ اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنے میتوں کو لے کر اور ان کی تدفین نہیں کر رہے, میرے خیال میں ایک بہت بڑا استعارہ ہے جس سے آپ یہ ماپ سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر لوگوں کا ٹرسٹ جو ہے اس نظام کے اندر کتنا زیادہ ہے. میں یہیں پر ختم کروں گا, اور بھی میرے پاس نکات ہیں, لیکن آل ٹوگیدر میں ججمنٹ پاس نہیں کرنا چاہتا فی الحال. جو نتائج ہیں بڑے واضح ہیں, صرف ڈاکومنٹ کرنا چاہتا تھا اس بیان کے ساتھ کہ 2020 کا سال جو ہے وہ تو سال تبدیل ہوا ہے, جمہوریت کا حال تبدیل نہیں ہوا. جمہوریت کے حال کی بدحالی جو ہے وہ تسلسل سے جاری ہے. تو جو 2018 کے بعد ہوا اسی کے نتائج آپ 2020 میں دیکھ رہے ہیں. اور جب آپ پھسلتے ہیں کسی نظام کی کیفیت کو ماپتے ہوئے اور یہ جانتے ہوئے کہ وہ نظام کی سمت درست نہیں ہے, تو وہ پھسلن پھر آپ کو رکنے نہیں دیتی. تو اگر کوئی یہ کہے کہ 2018, 2019, 2020 اور پیچھے ہماری 72 سال کی تاریخ, اس کے علاوہ اس کے بعد ہم 2000 کرشمہ دیکھیں گے جمہوریت کی حالت کو درست ہوتے ہوئے, تو میں ان سے بصد احترام جو ہے اتفاق نہیں کروں.